میرے برادرز اینڈ سسٹرز، حقیقت میں جہالت ایک بہت بری چیز ہے اسلام میں. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں بتایا کہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، سورہ بقرہ سورہ 2 آیت نمبر 67 ہے، انہوں نے کہا اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین، میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں میں جاہلوں میں سے نہ ہو جاؤں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن میں سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 35 میں کہا فلا تکونن من الجاہلین، ہرگز جاہلوں میں سے مت بننا. جہالت اسلام میں بری چیز ہے، علم حاصل کرنا اچھی چیز ہے، بلکہ مسلمانوں کے لیے فرض ہے. اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم حاصل کرنا فرض ہے ہر مسلمان پر. امام ابن عبد البر نے اپنی کتاب جامع بیان العلم میں اس حدیث کو جمع کیا، اس کی تحقیق صحیح الجامع میں حدیث صحیح سند سے.